هي الإعلامية من تمام واشق تجو ما فهمت هاي هذه الإعلامية سنجمع تبقي بحال بيه محبت کا بھرپور مظاہرہ کرتے ہیں میں تمام گزار ہوں بالخصوص میرے چودھری نصیر صاحب تشریف فرمائے استاد صدیق صاحب تشریف فرمائے اور بھائی جان بھی صوفی تاریخ صاحب بھی ہیں جو چہرے مرشد یہاں پر مجھے نظر آ رہے ہیں بابا جی بیٹھے ہیں السلام رکھے آپ کو اور اللہ سب کی محبتوں کو اپنی بارگاہ میں منظور فرمائے محبت ذوق اور شوق کے ساتھ نشید صاحب اور اپنے دوستوں کے ساتھ انصر لائن میں بیٹھے ہیں اللہ سب کی حاضری کو منظور فرمائے کافی دیر سے اویس بھائی لندن سے خاص طور پہ محفل کے لیے اپنے عزیز و خالق کے ساتھ آئے ہیں آپ کو کوئی کسی نے زبردستی نہیں بٹھایا ہوا کسی نے یا سہیل بھائی نے آپ کو اس لیے نہیں بٹھایا کہ اس کو بھی سننا ہے اس کو بھی سننا ہے ان کو بھی سننا ہے یہ سب میرے نبی کا نام لینے والے ہیں سب نبی کے گیت گانے والے ہیں اگر کسی کو زبردستی اٹھایا ہوتا تو کب کا چلا گیا ہوتا ارے آپ کو تو نبی پاک کی محبت نے بٹھا رکھا ہے اور اس سے بھی بڑھ کے ایک چیز ابھی پتہ چلی کہ آپ کو مدینہ شریف کی حاضری کی تڑپ نے بٹھایا ہے اللہ بار بار آپ کو مکہ مدینہ کی حاضری عطا فرمائے اب دیکھیں میرے بعد شواز بھائی ہیں پھر قرآن دازی ہیں مزید جس طرح پروگرام چلے گا تو بالکل اختتام ہے اس لیے خدا را پوری کانسنٹریشن کے ساتھ پوری توجہ کے ساتھ آقا کا ذکر سنیں اور اب جس کی جتنی توجہ ہوگی میرا یقین کہتا ہے خدا کی قسم پہلا نام اسی عاشق کا نکل آئے گا اور بڑے ایسے ہوتے ہیں جو ساری محفل میں لاپرواہ رہتے ہیں نا سوری صاحب ساری محفل میں لاپرواہ رہتے ہیں پھر جب ان کا نام نکلتا ہے وہ بھی کہیں نہ کہیں نکل جاتے ہیں تو اس لیے بڑی محبت سے بیٹھے نشانہ جو وقت دیا گیا ہے اسی میں حاضری پیش کرتا ہوں آقا کی بارگاہ میں با واضح بہن حدیت و سلام پیش کر دیجیے مل کے پڑھیے صلی اللہ علیہ یا رسول دلدار کی آمد آقا کی آمد
قیامت مولا قیامت حق اٹھا کر بولو لہرا کر بولو جھنڈے لہرا کر بولو چل چل رہے گا خاطر ہو جائے جل جانے والے میرا دل بھی چمکا دے چمکا دے والے عزت کی خاطر صرف آقا کی ناموس کی خاطر جو بندہ ابھی تک قسم قسم کھا کے آیا تھا کہ آج بولے گا نہیں حضور کی عزت کی خاطر اپنی بلے بلے واہ واہ نہیں کروانی نبی کی عزت پہ دونوں ہاتھ اٹھا کے میرے امام کا دامن تھام کے کہے گا تو زندہ ہے بللہ تو ایک سید بادشاہ کا لکھا ہوا کلام ہے جس سے آپ سب بہت پیار کرتے ہیں اور پہلا مصرع جب آپ کو سناؤں گا تو آپ کی سبحان اللہ کی جو آواز ہے وہ بتا دیں گے نعت شریف آپ کو کتنی پسند ہے حال دل کی اس کو سنتے ہیں میں غلام ابو بکر ہوں
ਸਾਰੇ ਫੁੱਲਾਂ ਮਾਂ ਚੋਂ ਬੱਕਰੀ ਹੈ ਸ਼ਾਂ
سبحان الله سبحان الله میرے آقا دا حسن و جمال سبحان الله سبحان الله سبحان الله دنیا آخری شعر اس کی طرف بڑھتے ہوئے صحابہ اکرام کی بات نہ میں کیا پیش کرتی میں مائک چھوڑ رہا ہوں بہت ہی پیاری بات ہے بہت ہی پیاری بات کر رہا ہوں سیدنا فرعون اے دوم کیا تمنا رکھ کے زندگی گزارتے ہیں کہ یار خال دے نال میں منسوب ہوں گا سیدنا عمر فاروق کہہ رہے ہیں کہ یا اللہ تو مجھے عمر نہ بناتا کیا بناتا اس شعر کے آخر میں پتہ چل جائے تو سیدنا صدیق اکبر کے نام پہ فدا ہو کے کہنا سبحان اللہ I'm gonna make it so hard.